اسلام نے ہمیں نظم دیا ہے، سجدے دو ہوں گے، رکوع ایک ہوگا، سجدوں میں تسبیحات یا تین ہوں گی یا پانچ ہوں گی یا سات ہوں گی، اس تاک کی عدد کو برقرار رکھا جائے گا، رکوع میں اعتدال ہوگا کہ سر اور پیٹھ برابر ہوگی، سجدے میں اتنے عضو کا یوں یوں لگنا ضروری ہوگا، قیام میں یوں ہوگا، جب آپ نے ہاتھ اٹھانے ہیں تو تلیاں بالکل سیدھی ہونی چاہیے، ایک ایک انداز میں آپ کو منظم رکھا گیا ہے، اور آپ کو جو ہے وہ نظر سجدے کے وقت کہاں ہوگی، قیام کے وقت کہاں ہوگی، رکوع کے وقت کہاں ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور داڑھی میں ہاتھ لگا رہے ہیں اور ادھر عمل کثیر سے روکا گیا، ایک نظم دیا ہے۔ تو پوری زندگی جب منظم ہو جائے تو زندگی کا حسن نصیب ہو جاتا ہے، اور جب زندگی بے ہنگم ہوگی تو پھر طبیعت میں غیر مری قسم کا تقدر ہوگا، بعض اوقات انسان محسوس نہیں کرتا، ان چیزوں سے بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ تو یہ چیزیں اپنی اپنی جگہوں پہ رکھی ہونی چاہیے۔ تو بات کہاں سے کہاں نکل گئی، تو حضور نے فرمایا کہ اولو النہا والاحلام، جو بڑی عمر کے لوگ ہیں اور جو بالغ حضرات ہیں وہ میرے قریب کھڑے ہوں، اور پھر اس کے بعد صفوں کی ترتیب یہ ہے، پہلے مرد ہوں، بالغ ہوں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ بچے ہوں، پھر خواتین کی صفیں ہوں۔ تو ہمیں شریعت نے یہ ساری ترتیب دی گئی ہے، صفوں کو سیدھا کرنے پہ باب تسویۃ الصفوف دیکھیں، آقا کریم کتنا زور دیتے تھے صفوں کو سیدھا کرنے کے لیے، کہ صفوں کو سیدھا کرو گے تو سیدھے رہو گے ورنہ تمہارا دل ٹیڑے ہو جائیں گے۔ تو صفوں کو سیدھا رکھنے کی ترغیب دی گئی، مرتب کیا گیا، جنگوں میں صف بندی کی گئی، اور ان ساری چیزوں کا بہت زیادہ اثر مرتب ہوتا ہے، اس طرح اپنے لباس میں، اپنی وضاحت میں، ان ساری چیزوں میں صفائی ستھرائی نظم۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا تو اس کے کپڑے میلے تھے، تو فرمایا تیرے پاس کوئی چیز نہیں کہ جس سے ان کو صاف کر لے، اور ایک آیا اس کے بال الجھے ہوئے تھے، فرمایا من کانا لہو شاد فل یکرم، ہو جو بال رکھے پھر ان کو سوال کر کے بھی رکھے، الجھے الجھے بال نہ رکھے۔ تو یہ ہر چیز کے اندر ایک نظم ہونا چاہیے۔ تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اہل احلام ہیں اور اہل فہم ہیں اور بالغ مرد حضرات بڑے عمر کے ہیں وہ میرے قریب قریب کھڑے ہوں، پھر جو اس سے قریب ہیں یعنی اس کے بعد، پھر اس سے کم عمر کے، پھر اس سے کم عمر کے، پھر اس کا، اس طرح صفوں کی ترتیب ہوتی چلی جائے۔ اور فرمایا جس طرح بازاروں میں اختلاط ہوتا ہے کہ بازاروں میں کوئی اوپر نیچے جا رہے ہوتے ہیں، کبھی بڑا ہے، کبھی چھوٹا آ گیا، کبھی خاتون آگے، تو فرمایا جو بازاروں کے اندر اختلاط کا انداز ہوتا ہے وہ کہ وہ یہاں میرے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں جس طرح لوگ بےہودہ بولتے ہیں بازاروں میں، کوئی آواز لگا رہا ہے، کوئی اوئے کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کہا نہیں ایسا نہیں، تمہارے لہجوں میں بھی ترتیب ہو، تمہارے انداز میں بھی حسن ہو، تم کھڑے ہو تو اچھے لگو، تم بیٹھے تو اچھے لگو، رکوع کرتے ہوئے کہا ایک ساتھ جاؤ، اس طرح جو امام سے پہلے سر اٹھائے تو اس کے بارے میں سخت مذمت کی کہ جو امام سے پہلے سر اٹھائے تو اس کا سر جو ہے وہ گدے کا نہ کر دیا جائے۔ تو اس طرح ترتیب دی تاکہ ایک دم جائیں رکوع میں، ایک دم کھڑے ہوں، ایک دم سجدے میں جائیں، ایک دم سجدے سے اٹھیں، ترتب قائم رہے، حسن قائم رہے، اولو النہا بڑی عمر کے آگے ہوں، پھر چھوٹے، پھر چھوٹے، پھر چھوٹے، پھر خواتین۔ تو بے ہنگم قسم کا اجتماع نہ ہو، خوبصورت اور منظم اجتماع ہو، یہ شریعت کا مقصود ہے، یہ نظم رہے، خوبصورتی رہے، یہ شریعت کا نظم ہے۔ اور جب یہ کچھ سال ایسا ہوتا ہے تو پھر خود بخود ترتیب بنتی چلی جاتی ہے، اور اگر یہ اس پر توجہ نہ دی جائے تو پھر عجیب سا ایک ماحول بن جاتا ہے، تو اس سے دلوں میں بھی اختلاف پیدا ہوتا ہے اگر صفیں ٹھیک نہ ہوں۔ تو ان چیزوں کا حضور نے احتیاط کے ساتھ لحاظ کرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔